لوچن چڑھے مالک کی جناں کو، ناظرین چودھری گامی تے ترالی نے اج پروگرام ترالی صاحب کے نال ان کا تے امید ہے کرن کن تک بھی قاسم ترالی کی سریلی ہے جڑی آواز ہے یا پہنچاوے گا کہ ناظرین اکرام میں انہوں تک ماری رائے جڑی تھی پہلے بھی پہنچی اور گوجری ایف ایم کو مد اور مقصد یہی رہے کہ وہ اپنا چھپیا ہوا ان کی یہ جڑی مطلب محنت ہے یا ان کو ہنر ہے وہ تھارے تک پہنچاتا رہا تے قاسم ترالی بہت شکریہ کہ تم مارا گوجری ایف ایم پیج کے نال جڑیا اور قاسم ترالی صاحب تم اس مطلب فن کے نال جڑیا اور تھارو مطلب شوق کتو سٹارٹ ہوئے اور تم نے اس چیز کو کد تو مطلب سٹارٹنگ کی ہے تم نے؟ جی میں نے اس کے نال کم سے کم 5-8 سال ہو گئے. جی جی پہلے میرے اس کے نال میرے موسے کر رہے تھے. جی تو پھر اس کے بعد پھر اس نے مطلب سٹ چھڑے تھے پھر اس نے نہیں کیا اس نے پھر میں نے شوق ہو گئی. جی تو پھر ہم مطلب انہوں نے بغیر کر رہے تھے میوزک نال پھر تھوڑا تھوڑا سیکھتا گیا ہم سیکھتا گوجری مائیو پیش خدمت ہے سامعین کی نظر قاسم ترالی کی آواز ماں یو مائیو
من جا فیصل تیرا سجنا نے آنو نی تے یا مائیو سنا رہا تھا قاسم ترالی صاحب نے ناظرین اکرام میں انہوں نے یہ ہماری کوشش جڑی ہے وہ پسند آئی ہوئے گی اور وہ اس مطلب نور ناکامہ اج جڑا ہم نے تشریف لایا محمد قاسم ترالی کے گھر تو امید ہے کہ مطلب یا ہمارا جتنا بھی ناظرین اکرام میں اس پروگرام نہ شیئر کریں گا اور جتنا ہمارا لوگ ہیں انہیں تک پہنچاویں گا تو ترالی صاحب اس تو اگے تم دسیں گا کہ تم جناب علی قاسم ترالی تو کے سننا چاہویں اور اپنا ناظرین بھی اگر ہمارا ناظرین گیت کی شوق ہے اور قاسم ترالی کی آواز ماں تو ضرور وہ کمنٹ ماں لکھیں گا اور قاسم ترالی صاحب ہوریں مطلب اس پروگرام نہ اور رنگین بڑھاویں گا تو امید ہے کہ سارا جتنا بھی ہمارا دوست یار یا اس پیج کا جتنا لائک کریں وہ دیکھ رہے ہیں تو بہت بہت شکریہ تھارو تو ترالی صاحب سارا ناظرین نا میری طرفوں السلام علیکم امید کراں کہ تم سارا خیریں تے سکھیں ہوئیں گا اور مارا جڑا پروگرام تم اکثر دیکھتا رہیں فیس بک ہو یا یوٹیوب ہو مارا یوٹیوب چینل بھی چل رہے ہیں اس کے تھرو بھی تم دیکھتا رہیں اکثر مارا پروگرام اور اس لیے بھی مجھ سارا لوگ جڑا گوجری ایف ایم کا فین ہی وہ اس لیے بھی کومنٹ کر رہے ہیں ہم ان کا کومنٹ دیکھ رہے ہیں تو قاسم صاحب اور میرا بہت زیادہ گہرا تعلق تھا میرا ان کے نال میں نے پتہ ہے یہ کہڑا ہنر کا گائکار ہیں کس طریقہ کا گائکار ہیں یہ ہر ایک زبان میں گا سکے گوجری ماں پہاڑی ماں کشمیری کچھ گوجری ماں سننا چاہواں اگر یہ جو ہمنا وا قبول سرمت ہے ہم امید کشمیری کافی استاد اچھا تم نے اگر تھارو استاد تو مطلب ہوئے گو کشمیری میں ہوئے گو لیکن اس ہماری شوق جڑی ہے یا ہمارا ہمسائیگی جڑی ہے ان کو حق بھی ادا کی ہو جائے اور ٹیلنٹ بھی انسان ٹیلنٹ بھی دیکھو جائے تو ہماری ہمسائیگی میں ہم ایک تھارا زبان تو ایک کشمیری گانو جڑو تم نہ بہت پسند ہے تو وہ گا چھوڑو کوئی ناظرین جو ہمارا پروگرام ہے وہ ہم اکثر تھارے روبرو کرتا چلا تم نہ دستا چلا تھارے نال اج معذرت خواں کہ ہم لائیو آیا ہم نے تھارے سامنے آج پھر تشریف آئے آنی ہے ہمارا بڑا گلوکار ہیں کنگن تے دیکھ رہے ہیں ہمارا پروگرام نا تو اور بھی مجھ سارا لوگ ہیں مختار صاحب اور دیکھ رہے ہیں صداقت صاحب اور دیکھ رہے ہیں مجھ سارا جڑا گلوکار ہیں وہ دیکھنے لگا بھائی محمد قاسم صاحب اور ہے نا جی یہ ہمارا جناب سراج دین خان صاحب رہے ہیں سراج دین خان صاحب اور انجم مختار ہیں جی وانگتی تبسم صاحب اور ہوں گا برادر ہیں جی ساروں کو جی آیا نا بہت بہت شکریہ ہوگی تم ہمارے قاسم ترالی کی آواز میں کشمیری گانوں اپنی زبان میں سنا
یہ تھا قاسم ترالی صاحب رہے جڑا کہ کشمیری میں ایک گانوں سنا رہا تھا تو قاسم ترالی صاحب لوگ تھارا ایک دکھی گانا کو مطلب فرمائش کر رہے ہیں جڑو تم نے سب تو خوبصورت لگے اور تھارا مطلب زندگی میں جڑا مطلب کئی واقعات آیا جن میں تم کدے کدے دکھی بھی ہویا اور کدے تم نے اپنا مطلب ناظرین تک جڑو گانو مطلب اج تک تھارو سب تو اچھو گانو چلے ہوئے وہ گانو مارا ناظرین کرام نہ تم اگر سناوے گا تو بہتر رہے گا۔ سراج دین خان صاحب اور کہہ رہے ہیں کہ نثار جگر کوئی دکھی گیت سنا دیو جناب، ان کی فرمائش ان کی فرمائش پر تم کچھ بھی سنا سکے دکھی گانو۔ ناظرین ناظرین کمنٹ تم کر رہے ہیں کیونکہ پروگرام لائیو ہو رہے ہوئے، ہم جتنا بھی ہمارا ناظرین ہمارا پروگرام میں شمولیت کر رہے ہیں ہم ان کا بہت شکر گزار ہیں اور تہ دل نال۔ اور گوجری ایف ایم پر آج ایک اعتراضی دینے کہ ہم نور محمد ترالی اور ہونا چیز اکٹھا کسی سنگر کو پروگرام کر رہا تو بہت بہت نوازش ہوئے گی کہ اس پروگرام نے تم جتنا شیئر کریں گا جتنا تم آگے بتاویں گا تو انشاءاللہ میں اس کے نال جڑ جائیں گا جی اور دیکھیں گا۔ جی جی نثار صاحب تم نے بہت خوب فرمایا کہ آج مل گیا یہ پروگرام، ہماری اکثر کوشش کلچرل پروگرام کراں جس میں کٹ تو کٹ 1000-2000 بندوں ہمارے نال جڑے ہو رہے ہیں بالکل۔ جس طرح تم نے پچھلے سال دیکھو کہ ہم نے ترال میں ایک بہت بڑا پروگرام کرے تو اس میں بہت سارا لوگ تھا، جی جی مجھ سارا گلوکار تھا جی، یا پھر ہمارا جو طریقہ ایک تو پرابلم ہو گئی، حالات کوئی ٹھیک نہیں رہا کووڈ-19 کی وجہ تو ہم اپنا ناظرین کے سامنے انشاءاللہ اس تو آگے ہماری کوشش جڑی ہوئی جاری رہیں گی تے عام لوگوں کے سامنے تے خاص کر جڑا ہمارا سکولی بچہ ہے یا پھر ہمارا نوجوان جڑا جڑا کے اندر کچھ خاص ٹیلنٹ ہوئے ان نام سامنے آن سکاں۔ ہم نے ہمارے کو ایک جیتی جاگتی مثال ہے نثار صاحب، پچھلے سال ہم نے 7 جولائی نے ہم نے ایک پروگرام ترال میں کرے تھے، ترال زراری ہار میں ہوئے، اس میں ہم نے ایک لڑکی نا ریڈیو کو دیتے بولن کو اور جیت وہ اس کو نام ہے منیرہ عباس، منیرہ عباس آج بھی ریڈیو کشمیر میں پروگرام کرتا ہے، ان کے نال نال صاحب اور انگی مجھ سارے ریکارڈنگ موجود ہیں جڑا ہمارے سامنے سارا انٹرویو ہویا، ہمارا ایک بہت بڑا انگیا کہاں کے گوجری ایف ایم کو ایک ارکان ایک ہے جڑو جناب نظامی الطاف نظامی صاحب اور وہ اکثر جڑا بھی گائکار ہیں وہ اگر گوجری ایف ایم تے اپنا ٹیلنٹ نہ سامنے آنی تو ان نہ صاحب اور جڑا ہیں وہ تے استقبال کرا پروگرام ما تھاری اڑیک تھی آ گیا شمولیت واسطے بہت بہت شکریہ تیو لو اون تھاری سارا کی فرمائش پر قاسم ترالی صاحب اور ایک دکھی گانوں پیش کرن جا رہے ہیں۔
کالور فیاض صاحب کسی دوسری آئی ڈی تو ہم ریکویسٹ کرو ہم اپنا ویڈیو کال کرانا ہم فیاض صاحب اور اپنی گل سانجی کراں گا کیونکہ وہ بھی گوجری ایف ایم کا ایک بہت ہی بڑا ارکانی اور گوجری ایف ایم پر بہت اچھا کام کر رہے ہیں چودھری فیصل نسیم صاحب اور ہم نہ دیکھ رہے ہیں جی ہاں یا نہ تم ہی کال ورا سکی ہمارے نام اگر تم فری ہیں اس ویلے تو قاسم صاحب اور رنگو بہت بہت شکریہ داس رہے ہیں تو اس کے آگے ہم پھر قاسم صاحب اور انا گزارش کروں گا کہ وہ کوئی اپنوں پسند کو کوئی گانوں یا سیرفی یا کچھ بھی اپنی پسند کی جڑی ہے وہ پیش کریں فیاض صاحب اور انا میں کال کی ریکویسٹ کری تھی لیکن وہ کال پر نہیں جڑے منظور گنائی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے منظور گنائی صاحب جو کہ ہمارے علاقے سے وابستہ ہیں ایک بہت بڑے سوشل ایکٹیوسٹ ہیں ہمارے لیڈر صاحب ہیں ہمارے ساتھ جڑے ہیں آپ کا بہت بہت شکریہ سر قاسم صاحب کیا سنائیں گے تم اس تو پیچھے جی گوجری گانا گوجری گانا قاسم صاحب اور سنان دے رہے ہیں سرائے دین کو ایک کلام سرائے دین سانی کو ایک کلام ہے جڑو کہ سنان جا رہے ہیں اپنی زبان میں محمد قاسم ترالی صاحب نے تو امید ہے کہ اس کے اوپر سارا لوگ جڑا ہے وہ ہمارا مطلب کمنٹ کریں گا لکھیں گا اگر قاسم ترالی تو کوئی اپنی فرمائش کرے تو وہ ضرور ہمارا اس پروگرام میں جڑ کے کرے گا اس کو جو آپ ضرور انشاءاللہ وہ کوشش کریں گا کہ اس کی جڑی ریکویسٹ ہوگی وہ پوری کیجیے خدا کو لوں ڈرے تا منوں گو
کلام تھو جناب سراج الدین ثانی صاحب کو تو امید ہے کہ ہمارا ناظرین کلام نہ بہت پسند آئے ہو کو تو پسند آئے ہوئے کو تو سراج الدین ثانی صاحب اور کو کلام تھو تو ہوں ہمارا جڑا اور ناظرین کرام ہے وہ فرمائش کر رہے ہیں بول ہیں جڑا وے قاسم ترالی صاحب کی آواز بچ ہم نہ سنایا جائیں تو امید ہے جن مارا ناظرین اکرام نے وے فرمائش کی ہے تو قاسم ترالی صاحب نے کوکو کا کچھ بند جڑا وے مارا ناظرین اکرام نہ ضرور سناویں گا کوکو میں نے یاد نہیں تھا البت پہاڑی مکسنگ پہاڑی تھوڑا کچھ جس کے چلے گا
قاسم ترالی صاحب کی آواز ماں کوکو کا کچھ بول تو منظور کٹاریا صاحب رے لکھ رہے ہیں کہ ماری فرمائش بھی پوری کرو تو یہ کہہ رہے ہیں کہ کیوں رسے ہو دل بھر جانی اگر اس کا کچھ بول ہے تھاری مطلب ذہن ماں تو وہ بھی مطلب ہمارا سامعین اکرام کی نظر کر دیو قاسم ترالی صاحب کو بہت بہت شکریہ کہ گوجری ایف ایم چینل کے نال جڑیا اور انہوں نے ماری جتنی بھی مطلب لوگ کے وے مارا چینل کے نال جڑیا جتنا نے کمٹ کی انہوں واسطے انہوں کو بہت بہت شکریہ اور امید کراں کہ وے مارے نال جڑتا رہیں گا نثار صاحب فیاض صاحب اور لکھنے ہیں کہ دعائے سلامتی میری طرفوں تے قاسم صاحب نا سلام کیوں تے انہاں کی طرفوں تمنا السلام علیکم تے وے فرمائش کر رہے ہیں آئے آئے جدائی آئے آئے وہ چھوڑا وچھڑن تو ساڈے تے وہ گانو تمنا تے انہیں نہ پتو ویگو اپنا نہیں پتو ہے تھارو کوئی فیوریٹ گانو ہے تو ان کو بھی ٹھیک ہے پہنے اس کا دو کیوں رسے ہو دل بھر جانی یہ منظور کٹاریا صاحب رہے جڑا کباڑا تم اس کی فرمائش کر رہے ہیں ان کی بہت پہلی فرمائش ہے ماشاء اللہ تھاری آواز ہی کچھ ایسی ہے کہ لوگ جڑا بھی تمنا شلے دیکھ رہے ہیں وہ تو پیج تے جان گو کوئی سوچتا ہی نہیں کہ رات ساری اگر تم لائیو رہیں گا تو وہ بھی دیکھتا رہیں گا قاسم صاحب اس تے بعد تم اگر چاہیں اگر تھارے کول ٹائم ہے تو تم فیاض صاحب ہوں گی جڑی فرمائش ہے اس نام ہی پوری کریوں تے محمد ترالی صاحب کے نثار صاحب سلامت
چلو بہت بہت شکریہ تھارو، ہم نے تم نہ کال دو بار کی لیکن تم کال ور نہیں آ سکیا. اگر مارو اور کوئی ناظرین جو ہم نے دیکھ رہے ہے اگر وہ کال ور آنا چاہے تو اس نے ہم کال ور جڑ جائیں گے. ہاں کمنٹ کرن کے نال نال تم پروگرام نہ جد شیئر کریں گا تو انشاءاللہ اور جتنا ہمارا جڑیا ہوا سامعین ہے ناظرین ہے گوجری ایف ایم کا جتنی ٹیم ہے وہ اس کی مستحق ہے کہ اس نے مطلب اس کو داد ملنا چاہیے. امید ہے کہ سارا ہمارا ناظرین نہ ہمارا پروگرام ہے جڑی ہماری کوشش ہے جڑی بھی پسند آتی رہے گی تو اگے ہمارا ناظرین نے کی سنانا چاہتا. یہ ایک نظام دین کی غزل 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 کرو شروع. اس کے نال ہم اپنا ناظرین دس رہے ہیں کہ ہماری گوجری ایف ایم کی جڑی ٹیم ہے اس میں مجھ سارا لوگ جڑے ہیں وہ شریک ہیں. ان کے نال چودھری ریاض احمد بڈانا صاحب بول رہے ہیں، نصرت جبین جی تے چودھری ذاکر علی ذاکر صاحب ہو رہے ہیں، جعفر علی صاحب ہو رہے ہیں، فیاض صاحب ہو رہے ہیں، نثار اراگامی صاحب ہو رہے ہیں تے ہم بھی انہیں کے نال چلتا رہا تے اور بھی ہمارا مجھ سارا جڑا ٹیم کا جڑا بندہ ہے ان کو نہ اس لیے لینے کو کچھ وقت نہیں ہے کیونکہ ہمارے کو ایک بہت خوبصورت مہمان بیٹھ ہوئی ہے. وقت کو فائدہ چاہواں اور ہم انہیں گے نال آج کو پروگرام جڑا ہے وہ ہم انہیں گے نہ کرا. جریدا نہ دیا چھوڑا
بہت خوب، اللہ تعالیٰ سلامت رکھے تے اللہ تعالیٰ تھاری آواز نہ اور بلند کرے تے بہت سریلی تے بہت خوش اچھی آواز گا مالکیں جناب قاسم تراری صاحب اور نثار صاحب تم اس کے اگے کے فرمانا چاہیں اپنا ناظرین نہ جی مارا مارے نال جڑیا ہوا جتنا بھی ناظرین ہے بہت بہت شکریہ تھارو نہ تے لے نہیں سکتا بہت ساری کمٹ ہیں پڑھن میں تھوڑی ٹائم کی پابندی ہے تو امید ہے کہ جتنا بھی مارے نال جڑیا ہوا لوگ ہیں بہت بہت شکریہ تھارو تم پروگرام میں آیا اور تم نے پروگرام دیکھو قاسم ترالی صاحب اس تو اگے تم مارا ناظرین نے کے سنانا چاہو اگر آن تک جڑی ہے سامعین کی نظر جڑی فرمائش تم نے کی بہت خوب کی تو آن اگر تم مطلب جاتا جاتا ایک صحرفی جڑی کہ ہمارا گوجری مطلب موسیقی میں یا گوجری کی زبان اگر لے کے چلا ہم تو گوجری کلچر میں اس کو بڑا رول رہے ہوا ہے تو امید کریں کہ تم ایک صحرفی ہے جڑی وہ ہماری ناظرین کی نظر کریں گا
ماشاء اللہ بہت خوب یو کلام تھو مولوی مولوی زبی صاحب رنگو جڑا کہ کشمیر تے رجوری تے اجڑ گئے تے جا گئے بنا تے پار بس کیا پھر بھی اس کا لیڈر بھی رہے قاسم صاحب رانی یو بہت خوبصورت کلام بہت خوبصورت انداز میں پیش کریو جس طرح کہ اکثر گلوکاراں کی ایک شکایت رہ کہ مارا کلام کی کاپی کریں تو لیکن ایس طرح اگر اپنا اپنا طرز ور گائیکار جڑے بھی گاتا رہیں تو اس نہ کوئی بھی اگر تو نہیں کہہ سکتے کہ یہ میری کاپی ہے اینا نثار صاحب جی بالکل ہم نہ دیکھ رہے ہیں محمد رفیق صاحب اور بہت لکھ رہے ہیں بہت ہی پیاری آواز میں پیاری سیرفی بہت خوب اللہ سلامت رکھے سب کو نثار بھائی بہت بہت شکریہ تھارو رفیع صاحب اور جتنا بھی ہمارا ناظرین ہے جن نے کمنٹ کیو لائک کیو شیئر کیو انہوں کو بہت بہت شکریہ تو آخر ماں قاسم صاحب ہم تھارے تے ایک سوال پوچھنا چاہیں کہ تم نے آج تک کیڑا کیڑا پلیٹ فارم پر جا کے اپنی آواز جڑی ہے وہ بلند کری ہے اپنی آواز کو ہنر تم نے دسی ہوئے جی ہم کلچر نامہ بھی کرتا رہا اچھا کلچر اکیڈمی کلچر میں کدے جا گیا جی اکیڈمی کلچر میں نہیں گیا اچھا تے ریڈیو کشمیر تے تم نہ کدے پروگرام کرن کو جی ریڈیو کشمیر میں میرا انٹرویو ہوا اور ایک بار پروگرام گیا اچھا چلو بہت خوب اور کیڑی کیڑی جگہ میں تم نہیں جا گئے پروگرام کریں جی ہم کلچر کے تھرو حاجی گاما گیا اچھا اچھا جی قاسم صاحب بغیر بھی فنکشن ہوئے تھے گورنمنٹ کو کوئی پروگرام ہو تو اس میں چلتا رہتا ہوں اچھا تے اکثر تم بیاہ شادیاں میں جی ہوئی کہ نہیں جی بیاہ شادی میں چلتا رہا ہوں اچھا نہیں زیادہ نہیں کاٹ چلا اچھا کے کوئی رول رہے بیاہ شادیاں کو بیاہ شادیاں پسند کری جی بیاہ شادی بیچ زیادہ تر مطلب ایسا مطلب صوفیت کلام ہے جڑا سیرفی ہیں نعت شریف ہیں تو جی زیادہ بیاہ شادی میں نہیں چلتا تو مطلب لوگ گیت زیادہ چل رہے ہیں تو وہ فاسٹ ہونا چاہیے قاسم صاحب تم مطلب کس قسم کو جو میوزک ہے اس کو استعمال کریں آج کا اس دور میں مطلب فاسٹ میوزک بھی ہے اور زمانہ میں لوگ پرانا مطلب طریقہ کا گائیکار بیت کے حساب پر بولیں تھا یا سیرفی بولیں تھا یا پھر ہمارا گوجری کلچر ہوا تھا کہ ہم مثال کے طور یہ کتاب پڑھا تھا یا سنتا رہا تھا آج کل لوگ بیاہ شادیاں میں مطلب گائیکارا نہ بلا کے ان تو کوئی گھڑوں سننا پسند کریں تو تم نے کتنی داد ملے اور کس طریقہ کا تم جڑا باقی کا گائیکار ہیں انہیں تو مختلف ہیں یا تھارا اور ان کا جڑا مطلب یہ آپس میں تال ملے یہ برابر کا ہیں جی اپنا اپنا حساب ہے جی کسی نے مطلب اپنا حساب ٹھیک بس ہے کسی نے بس ہے کہ میرا تو دوجو مطلب الگ الگ گا جی الگ الگ حساب کتاب جتنا بھی مطلب دھارا گائیکار ہیں وہ اس ویلے بھی ہمارا پیج نال جڑیا ہوا ہے تم نہ دیکھ رہے ہیں تم لوگ ہیں یا ہمارا مطلب قوم ہے یا گجر قوم ہے یا جموں کشمیر کا لوگ ہیں تو انہیں واسطے تم اپنوں کیسے نہیں وہ دینا چاہیں جی ہم یہی کہیں کہ اس کے پہ جتنا نہیں اتنا زیادہ ہر کسی چیز کو مطلب پتہ ہونا چاہیے جی اس میں مطلب آج کے دوران کے مطابق مطلب کدھر کسی بیاہ شادی میں گیا پھر اس کے پہ اسی حساب پر چلو اسی طریقہ پر جی تو پھر کدی محفل ہوئی تو پھر اس میں وہی طریقہ ہونی چاہیے کیوں اس کے بیچ مطلب عام لوگ گیت نہیں چلتا محفل میں جی اس کے بیچ میں صوفیانہ کلام چلیں سیارفی چلیں نعت شریف چلیں بیت چلیں ایسا ایسا تو بیاہ شادی کے بیچ مطلب کوئی بھی گانا اس کے بیچ نپ جائے فاسٹ گانا ہوا زیادہ مطلب پھر اسی طریقہ چلنا پہ کلچر تم کتنا قسم کا گانا گا سکے جی پہاڑی گوجری کشمیری گانا جی گوجری بھی تم نے مطلب ہم نے سنایا کشمیری بھی سنایا ایک عدد پہاڑی گانوں جڑو وہ بھی تم سامعین کی نظر کریں گا اور پروگرام کو آخری گانوں ہوئے گو اس تو بعد ہم اپنا سامعین تو بھی اور تھارا تو بھی اجازت لیں گا تو آخر میں تم ایک ایسا آئٹم پیش کریں گا جڑو سارا کا دل جیت لیے قاسم صاحب گوجری ایف ایم کے بارے تم لوگ جی ہمیں لگا کہ گوجری ایف ایم بہت ایک اچھی مطلب پلیٹ فارم جی اچھے پلیٹ فارم ہے سب بہتر ہے تمنا کے ملیو اس گوجری ایف ایم تے کوئی فائدہ کوئی ایف ایم کی وجہ تے کی ہوئی گوجری ایف ایم کی وجہ تے ہمیں نقصان کوئی نہیں ہوئی تے فائدہ ہمیں یہ ہوئی کہ کلچر کا پروگرام ہمیں اچھا جی ہمیں کلچر کا پروگرام دیتا بھی ہمیں گوجری ایف ایم کی وجہ دیتا ہے
بہت بہت شکریہ کہ گوجری ایف ایم کا مثال کے طور پلیٹ فارم نے تم نبی ایک نا دیتو جی. اور جی تم بھی اگے گیا ماری کوشش یہی رہے گوجری ایف ایم کی پوری ٹیم کی کوشش یہ رہے کہ ہم اپنا لوکاں کا جتنا بھی یہ چھپڑے ہوا ہنر ہے جس ہمیں پہلا بھی عرض کی ہو جی. یا ہمارا جڑا لوگ ہیں یا گائکار ہیں کوئی ادب والا لوگ ہیں تو ان کی جڑی مطلب جو ہنر ہے نا تو یہ اندر ہی چھپے ہو رہے جی. تو ہم کوشش کریں کہ ہم گراں گراں جا کے یا علاقہ علاقہ جا کے اپنا جتنا بھی چھپیا ہوا نوجوان ہیں گائکار ہیں سنگر ہیں یا پھر اور کسی میدان میں بازی مارن والا لوگ ہیں تو انہوں واسطے ہم اپنی مطلب جو یہ پلیٹ فارم ہے جو ہم نے رکھے ہوئے تو ناظرین تو بھی ہماری گزارش رہے گی کہ اگر کسی بھی قسم کسی بھی بارے اپنی رائے دینی ہوئے گوجری ایف ایم پر باضابطہ ایک نمبر درج کیے ہوئے یا پھر واٹس ایپ کے ذریعے یا پھر تم اپنا میل کے ذریعے ہم نے وہ مطلب بھیج سکے کوشش نہ جڑی بھی مطلب ہنر ہوا ہمارا قومی قوم کا لوکاں کے اندر اس نام اجاگر کرنے میں اپنی پوری اور پوری کوشش کروں گا اپنی ٹیم کے نام اپنا لوکاں کی مطلب خدمت کرن کو مارو یو ایک عہد ہے تو انشاءاللہ اس میں تھاری بدولت ہم پورا کر سکا تو امید رہے گی کہ تم ہمارے نام جڑیا رہیں گا جی انشاءاللہ آخر پر قاسم صاحب ہم ایک پہاڑی گانوں ہمارا سامعین کی نظر کریں گا اور اس تو بعد ہم سامعین تو بھی اور ساری محفل ہری شہ پلیاں میں
آپ کا پروگرام گجری اور گجری سنایا بہت خوب، تارو بہت بہت شکریہ ٹیم کے نال جڑ کے اپنا جڑا تاثرات تھا وہ مطلب ہماری قوم تک پہنچایا اور ہمارا لوکاں نے وہ چیز سنی، امید ہے کہ مطلب لوکاں نے پسند کی ہوئے کو، اور وعدہ کے مطابق تو تھارے تو اجازت لینی تھی لیکن دل نہیں کرتا کہ تھارے تو اجازت لیا، تو اسی کے نال ہم نا آخر پر گوجری ایف ایم کی ٹیم نا خاص کر جتنا بھی ہمارا ناظرین ہے سامعین ہے ان کی نظر بارہماں پنچھی جیسا ہمارا پرانا بول تھا انہوں بچ کچھ ایک گانوں کوئی ایک گانوں ہم نے سنا دیتے چاہیے قاسم صاحب اورنگو بہت بہت شکریہ، کیونکہ انکار جیسی چیز دنیا بھر بہت ہم کہاں کے وہ ٹھیک نہیں رہتی ہے، وہ ایک چیز جڑی ہے وہ قاسم صاحب اورنگو موجود ہے، یہ ہم انہی آگے عرض کراں کہ تمنا کچھ بھی سنانو میں سناویں گا اور کسی بھی پروگرام میں شامل ہونو تو آتا رہیں، ہمیشہ ہمارا تشریف فرمائیں قاسم صاحب، تم کچھ بھی اپنی آواز میں ہوں آخر سنا دیں کیونکہ ہم نے کہ بہت جھوٹو کی ہوئے تھارے نال پہلا کیوں تھو کہ آخری گانوں ہیں، لیکن ایسی گل ہے کہ انہوں نے ہم چھوڑ نہیں سکتا، ان کی آواز نہ ہم تمہارا ناظرین بہت پسند کریں بہت لائک کریں، اسی وجہ سے ہم ایک اور گانوں سننا چاہواں کنچی میرے کو چلے بہت خوب، اللہ تعالیٰ تم نو سلامت رکھے تے اللہ تعالیٰ ہمارا ناظرین نو سلامت رکھے تے پوری قوم نا تے پوری دنیا نا اللہ تعالیٰ سلامت رکھے اور اس کووڈ 19 تو اللہ تعالیٰ نجات فرمائے، ہم اپنا ناظرین تے ہوں رخصت چاہوں رخصت لینو چاہواں نثار صاحب جی، ناظرین ہماری یہ کوشش تم نے کیسی لگی ضرور تم اپنی رائے دیں گا اور قاسم ترالی صاحب رونا داد بھی ضرور دیں گا، تو ہماری کوشش رہے کہ ہم ہر وقت اپنا ناظرین واسطے کتنے نہ کتنے نواں تو نواں
جو کام ہے وہ کرتا رہا. اور اج مارا جو یہ کام تھو میرے اور نور محمد علی صاحب رہ کو اکٹھو ہوئے تو اس واسطے ہوں بہت اپنا اندرو اندری خوش ہاں. تو بہت بہت شکریہ تمام ناظرین اکرام کو جن نے مارا پروگرام شیئر کیو کمنٹ کیو گوجری ایف ایم واسطے. اور امید ہے کہ تم سارا نے یہ پروگرام بڑو پسند آئے ہوئے گو. تو اسی کے نال منا اور نور محمد ترالینا قاسم ترالینا دے گا اجازت. رب رکھو, اللہ حافظ.